بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے اور وہ تمام رکاوٹوں کو ختم کرنے پر بھی قدرت رکھتا ہے. دوستو اگر آپ نماز فجر کے بعد آخری سپارے کا پہلا رکوع 7 بار پڑھ کر 111 مرتبہ یا لطیفو یا لطیفو یا لطیفو کا ورد کریں اور اول اور آخر درود پاک بحضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ کر اپنے لیے ساری خلقت کے لیے دعا کریں تو انشاءاللہ آپ کی دعا قبول ہوگی. اللہ پاک آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے. اللہ پاک اپنے کرم اور فضل سے آپ کی ساری رکاوٹوں کو دور فرمائے. ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. تھینکس فار واچنگ. Stay tuned.